جی صاحب بھائی، کیا وقوع ہوا ہے، یہ کیا ایشو ہے؟ وکاس بھائی، صبح 9 بجے کا ٹائم تھا، ایک الفیصل الحبیب ہے نیچے، تو اس کے سامنے گاڑی پارک تھی، روڈ بند تھی، ایمبولینس ادھر بھی پھنسی ہوئی تھی، کدھر بھی میں لفٹر لے کے گیا ہوں، جا کے گاڑی اٹھا کے لائیے چھپ کے چھوڑ دی، پھر ہم اپنی ڈیوٹی میں مصروف ہو کے بھائی آدھے گھنٹے کے بعد آئے، گھنٹے کے بعد تو ان سے میں نے ڈاکومنٹ ڈیمانڈ کیے کہ اپنے ڈاکومنٹ دیں تو آپ کو ٹکٹ حاصل ہوتا ہے، بھائی ڈاکومنٹ مانگنے پہ اپنے وہ لا والا کارڈ دکھاتے ہیں کہ میں وکیل ہوں، تو ایک بھائی کے ساتھ وہ بھی بتا رہے تھے کہ یار میں وکیل ہوں تو ہمارے پاس لائسنس نہیں ہے، ساتھ میں ان کیا تھا بھائی بھی ہوئی ہے ٹریفک کے لوگوں سے؟ اس وقت جب ہوا تو اس وقت تو نہیں ہوئی، لیکن پھر مجھے کہا نا وائرلیس پہ کہ یار آپ نے نیچے جانا ہے، گاڑی کو روڈ بند ہے اٹھانے، میں ادھر گیا ہوں تو واپس آیا ہوں، ادھر کافی پبلک جمع تھی اور بتایا جا رہا ہے کہ انسپکٹر صاحب ہمارے سٹی کے بابر صاحب، ان کے ساتھ انہوں نے مزاحمت کی ہے۔ اچھا، ان کی وردی وغیرہ سنا ہے، پھاڑی ہے انہوں نے، وردی وغیرہ پہ ہاتھ ڈالا انہوں نے، اس کے بعد یہ عام عوام جو پبلک ہے یہاں اکٹھی ہو گئی تو گاڑی سے شراب نکلی ہے۔ اچھا، یہ دیکھیں جی گاڑی کے اندر یہ شراب موجود ہے، اور یہ بھائی اپنا تعارف ایز ایڈوکیٹ کرا رہے ہیں، میرا کارڈ ہے یہ پنجاب بار کا، یہ بار کا کارڈ دکھا رہے ہیں، جبکہ یہ آپ گاڑی کے اندر دیکھ لیں، یہ بالکل آپ دیکھیں نا، وارڈن ایک ٹریفک وارڈن ہماری سیفٹی کے لیے، ہماری سہولت کے لیے۔ اچھا، تو پھر آپ کیوں کارڈ دکھا رہے ہیں؟ موبائل چوری ہو گیا، میں اس لیے کھڑا ہوں، یہ گاڑی آپ کی نہیں ہے؟ نہیں سر، اچھا جی سر، تو یہ گاڑی کس کی ہے؟ جب گاڑی ہم نے، یہ بھائی ادھر موڑو، ایک منٹ ادھر موڑو، موبائل آپ کا کہاں سے چوری ہوا ہے؟ میں کمنٹ دیتا ہوں، میری گاڑی کا فائن ہوا ہے نیچے، ٹھیک ہے، اس بندے نے آ کے بابر صاحب سے کہا ہے، لائیو ویڈیو بنا کے ان کو کہتا ہے کہ لائر تنظیم کو چھوٹ ہے، آپ فائن نہیں کر سکتے، اچھی بلی اسے لوز ٹاک کی ہے، وکیل ہم وکیل ہیں، لائر ہیں، لائر تنظیم کا یہ قانون بنا ہوا ہے کہ اس کا فائن آپ کو چیز نہیں کر سکتے، اس کے بعد انہوں نے ویڈیو ہماری بنائی ہے مری کو بدنام کرنے کے لیے، وہ ٹوریزم والوں نے موبائل لے کے ویڈیو ڈیلیٹ کیا ہے، ویڈیو ڈیلیٹ کرنے کے بعد انہوں نے موبائل اس کے ہاتھ میں دے دیا، اب ایشو یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ میرے سے کوئی اور موبائل لے کے چلا گیا، یہ بھی اللہ جانے غلط کہہ رہے ہیں یا سچ کہہ رہے ہیں۔ ساتھ بھائی جو گاڑی کے بارے میں کلیئر کر دوں آپ کو، جب میں نے گاڑی لفٹ کر کے لائی تو پہلے یہ بھائی اور ایک ان کے ساتھ اور تھے، دو بندے میرے پاس آئے ہیں کہ گاڑی ہماری ہے تو ہمیں فری کریں ہم جائیں، میں نے کہا اپنے ڈاکومنٹس آپ دے دیں، لائسنس وغیرہ، تو آپ کو جو آپ کا ٹکٹ بنتا ہے جب ہم گاڑی لفٹ کر کے نو پارکنگ سے لاتے ہیں وہ دیتے ہیں آپ چلے جائیں، تب انہوں نے مجھے اپنا کارڈ وغیرہ دکھایا کہ یار ہم لائر ہیں تو یہ باہر کا کارڈ ہے ہمارا، تو میرے نزدیک جب یہ آئے تو انہوں نے بتایا کہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ گاڑی ہماری نہیں، اس وقت یہی ہے گاڑی میری ہے، یہ کارڈ ہے میرا، تو مہربانی کرے ہمارے ساتھ کوئی شفقت والا معاملہ کرے تو ہم جائیں۔ اچھا ساتھ میں اس کے ابھی یہ گاڑی یہاں پہ کھڑی ہے، یہ اس کا نمبر AJC 436 ہے، تو اس کا کوئی مالک تو ہے ہی نا، آپ کہہ رہے ہیں ہماری موبائل چوری ہوئی ہے گاڑی کے اندر سے، جب گاڑی آپ کی نہیں ہے تو آپ کی موبائل کا کیسے یہاں سے چوری ہو سکتی ہے؟ ایک منٹ میری بات سن لیں، بس ایک منٹ سر، میں نے نا موبائل میں ویڈیو بنائی ہے، چلو میں نے سمجھ لے کے ایک وائلیشن سمجھ نہیں، آپ کی موبائل اس گاڑی میں سے چوری ہوئی ہے؟ میرے ہاتھ سے چوری ہوئی، آپ کہہ رہے ہیں میری گاڑی کے اندر سے، یہاں فرنٹ ڈرائیور بیٹھا تھا، انہوں نے کہا بیٹھے تھے، آپ کو پتا ہی نہیں ہے گاڑی کس کی ہے تو آپ گاڑی میں کیسے بیٹھے تھے؟ انہوں نے کہا کہ گاڑی نکالیں آپ، کیسے گاڑی میں بیٹھے تھے جبکہ آپ کلیم کر رہے ہیں کہ گاڑی ہماری آئی نہیں، مجھے پتا ہی نہیں کس کی ہے، ہماری تین گاڑیاں آئی ہوئی ہیں، دو ادھر کھڑی ہیں، اس گاڑی میں آپ کیا کر رہے تھے، آپ کی گاڑی نہیں ہے؟ انہوں نے کہا آفیسر سے نے کہا، نہیں آفیسر کیسے بٹھا سکتے ہیں، دیکھیں دیکھیں ابھی اس گاڑی کے اندر یہ بالکل شراب کی بوتل سامنے پڑی نظر آ رہی ہے، اور ٹریفک وارڈن کے ساتھ یہ بدتمیزی بھی کر رہے ہیں، اور رول کو بھی توڑ رہے ہیں، اور پھر یہ اپنی بار کا کارڈ بھی دکھا رہے ہیں کہ میں بار کا ممبر ہوں، فلانی بار کا ممبر ہوں، تو ہماری انتظامیہ سے امبلی ریکویسٹ ہے کہ ان کے خلاف ایک ایکشن لیں۔ یہ سامنے جو یہ بھائی کھڑے ہیں، یہ بلیک شرٹ میں اور ٹوپی پہنی ہوئی، یہ بھائی بھی ان کے ساتھ ہیں، مالک ہے یہ گاڑی کے مالک ہیں، اور یہ گاڑی ہے آ رہے ہیں، آپ چھوڑے پیچھے ہو جاؤ، ادھر کھڑے ہو جائے، یہ کیا معاملہ ہے جی؟ میرے بارے میں آپ کے ساتھ آئے ہوں، دوسروں کے ساتھ آپ آپ بھائی آپ گاڑی آپ کی ہے؟ کن کے ساتھ آئے ہوں میں؟ یہ گاڑی آپ کی ہے؟ دوست کی ہے، نہیں آپ کے پاس ہے نا گاڑی، میں آپ کے ساتھ آئے ہوں، دوستوں کے ساتھ آپ کی گاڑی